अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुनो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम लाइव जामी। मैं आपके साथ मोहम्मद अजमल जामी। सियासी मंजरनामा है क्या? इब्तदाई में आपने मुख्तलिफ PTI के रहनुमाओं के बयानात सुने और जायज़ा लेने की कोशिश की। 9 मई के सिलसिले में सज़ाओं का अमल शुरू हो चुका। सरगोदा की ATC से भी कल सज़ाओं का अमल शुरू हुआ। अपोजिशन लीडर पंजाब में मलिक अहमद खान बच्चर, उन्हें 10 साल कैद हुई और उसके बाद फिर हमने कोट लखपत में ATC का फैसला भी सुना कल रात। इस फैसले में शाह महमूद कुरैशी साहब जो पार्टी के वाइस चेयरमैन हैं वो तो बरी ज़िम्मा करार पाए, लेकिन दीगर को 10-10 साल कैद बशमूल डॉक्टर यास्मीन राशिद, मियाँ महमूद, सरफराज चीमा और एजाज चौधरी को 10-10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई। इस पर रद्द-ए-अमल आपने देख लिया। अब इन सज़ाओं के बाद एक ही सवाल है जो अब अवाम सोच भी रहे हैं, पूछ भी रहे हैं और जानना चाह रहे हैं उसका जवाब कि 9 मई का ये सिलसिला सज़ाओं का कहाँ ख़त्म होगा, मरकज़ी मुलज़िम किसे डिक्लेयर किया जाएगा, और शाह महमूद कुरैशी साहब की जो बर्रियत हुई है उसमें भी साजिशी थियरियाँ घड़ी जा रही हैं कि कहीं ये किसी डील का तासुर है, क्या वो माइनस इमरान खान की सूरत में पार्टी को लीड करेंगे या कोई नई जमात का क़याम अमल में आएगा। तो ये 2-4 ऐसे मामलात हैं जो इन सज़ाओं के बाद सामने आते हैं और PTI के अपने रहनुमा ये कहते हैं कि ये जी 5 अगस्त की जो कॉल है ये सज़ाएं उनसे लिंक्ड हैं। ये बाबर अवान साहब की स्टेटमेंट थी जो आपने कुछ देर पहले मुलाहिज़ा की है। तो इन सवालों का जवाब जानने के लिए हमने राब्ता किया सीनियर सहाफ़ी और की खबर पर उनकी हमेशा नज़र रही तजिया निगार हैं जनाब आमिर इलियास राना साहब से और माहिर क़ानूनदान जनाब बैरिस्टर साद रसूल साहब से कि उनकी कानूनी और आइनी राय भी आपके तक पहुँचाई जा सके। इससे पहले कि मैं आमिर साहब से गुफ्तगू करूं, साथ कैलिफोर्निया में जो इमरान खान साहब के साहबजादे हैं वो पहुंचे हैं। रिचर्ड ग्रैनर साहब से उनकी मुलाकात हुई है, उसे लेकर के भी PTI का वर्कर सपोर्टर थोड़ा जज्बाती हुआ। लेकिन ये मैं वाज़ेह कर दूं कि अगर ये मुलाकातें उन्हीं लोगों से होंगी जिन लोगों ने इससे पहले खान साहब के हक़ में ट्वीट्स कर रखे हैं तो शायद उससे कोई खातिर खा तब्दीली ना आए, क्योंकि इसके पैरेलल हम देख रहे हैं कि इसहाक डार साहब से मार्को रूबियो की मुलाकात तय है। इसके पैरेलल हम देख रहे हैं कि बार बार डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तानी क़यादत की तारीफ़ भी कर रहे हैं, पाक भारत जंगबंदी में अपने किरदार का क्रेडिट भी ले रहे हैं। तो सूरत हाल हुकूमती सतह पर उस तरह से नहीं बदली। हाँ, सोशल मीडिया की हद तक ये ऑप्टिक्स काम कर सकते हैं, लेकिन क्या खान साहब अमरीकी मुदाखलत को बर्दाश्त करेंगे, ये अहम सवाल है। आमिर इलियास राना साहब, शाह महमूद कुरैशी साहब की जो वाइस चेयरमैन है पार्टी के, वो एक केस में बरी ज़िम्मा हैं, बाकियों को 10-10 साल कैद की सज़ा है। कई लोगों के कान खड़े हुए समझते हैं कि शायद ये किसी डील का तासुर है या किसी प्लानिंग का हिस्सा है, वो पार्टी को लीड कर सकते हैं, दस्तयाब क़यादत माइनस हो के खान साहब को सज़ा हो जाए। क्या ऐसा कोई मंजरनामा आप भी देखते हैं या ये सब क़ब्ल अज़ वक्त है? देखें, शाह महमूद कुरैशी साहब साइफर केस में वादा माफ गवाह बन सकते थे अगर उन्होंने जेल से निकलना होता बहुत आसानी से, और इमरान खान को एक तकड़े केस में सजा हो जाती। उन्होंने नहीं किया। तो अब जब 2 साल की सजाएं हो गई, उससे चंद माह पहले उन्होंने कहा, गिला किया कि कोई हमें भी आके मिल ले। फिर उन्होंने पार्टी के चेयरमैन को, बानी को खत लिखा कि बातचीत का अमल शुरू किया जाए और उनके साथ सजा पाने वाले बाकी लोग भी थे। इसकी बुनियाद पे यार लोगों ने ये कहानी बना ली। देखें, इमरान खान अगर नहीं हाथ रखते तो चाहे वो परवेज खटक थे या कोई भी लोग सारे फारिग हो चुके, तो शाह महमूद कुरैशी तो सियासत के बड़े पक्के गड़े हैं, कच्चे गड़े वाले नहीं है ये, और समझते हैं बात को। चिकनी चुपड़ी बातों में ये लोगों को ला सकते हैं, लोगों की बातों में नहीं आ सकते। तो शाह महमूद कुरैशी के बारे में मुझे कोई गलत गुमान नहीं है। अगर वो पार्टी संभालेंगे तो इमरान खान की आशीर्वाद से संभालते हैं, वेल एंड गुड। और दूसरे नजर आ जाएगा जब बाकी लोग अपीलें करेंगे तो क्या इनके खिलाफ भी अपील होगी इस फैसले में बरियत के या नहीं होगी। दूसरे, आपने कहा है कि ये मामला कहाँ तक जाएंगे। देखें, अभी सरगोदा और लाहौर की आई, लाहौर से अभी कोर कमांडर हाउस का आना है। फैसलाबाद का मैंने आज चेक किया तो मुझे पता लगा कि वो भी हफ्ते 10 दिन की कहानी है और वहाँ 19 बड़े लीडर्स उसके अंदर पार्लियामेंट में मौजूद, वो वहां पे इन्वॉल्व है उस केस में। उसका फैसला भी होगा। PF बेस मियाँ वाली का भी होना है, और फिर GHQ हमला केस जो सबसे बड़ा तकड़ा केस है, मरकजी मुलजिम जो आप बात कर रहे थे, वहाँ इमरान खान को बराह रास्त नामजद भी किया गया और जगहों पे भी हैं। लेकिन ये सब चीजें फिर आज 26 नवंबर को भी मुतारिक कर दिया गया है कि जो ATC के जज रावलपिंडी में छुट्टी पे गए थे उन्हें वापस बुला लिया गया है और उनसे कहा गया है कि, और वो 25 तारीख को केस की समाअत शुरू हो गई है। वहां पे भी PTI के काफी तकड़े लीडर्स उसमें नामजद हैं। तो ये तो नजर आ रहा है कि चाहे वो अब बाबर अवान साहब, वो जाहिर है कानूनी नुक्तों पे तो बैरिस्टर साहब भी बताएंगे, लेकिन ये वकला रहनुमा सारे के सारे बचे में हैं, ये सब पे शक का इजहार करते हैं और ये सारे बचे हैं। इमरान खान ने इन सबको इसलिए टोपियां पहनाई थी ये वाली, इसकी क्या वजह है? लड़ेंगे, ये आपस में लड़े जा रहे हैं, एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे हैं, लेकिन इनके ऊपर कुछ नहीं हो रहा।
یہ سوال پی ٹی آئی کی قیادت جو سیاسی قیادت ہے ان کو سوچنے کا ہے کہ ان سب کو سب کچھ دے کے کیا ملا. تو بہتر نہیں ہے کہ عمران خان خود سوچیں کہ وہ سیاسی رہنماؤں کے ذریعے بات چیت کر لیں, کیونکہ یہ جو اسٹیٹ کے معاملات نظر آ رہے ہیں وہ تو رعایت والے بالکل بھی نہیں ہیں. اور آج صبح کی بھی بنیاد پہ میں کہہ سکتا ہوں, میں نے پھر چیک کیا, انہوں نے کہا جی یہاں ہمارے پاس تو وہی ہے اسٹیٹس جو پہلے تھا, یہ کیس اپنے منطقی انجام پہ جائیں گے. اچھا عامر صاحب, میں سعد صاحب کے پاس جاتا ہوں, لیکن چونکہ خان صاحب کا ذکر خیر ہوا, وہ سہیل صاحب نے بھی کالم میں ذکر کیا تھا, کل ڈاکٹر طارق فضل نے بھی ذکر کیا اسلام آباد میں وفاقی کو نئی جیل بن رہی ہے, کیا اڈیالہ سے وہاں ان کو منتقل کرنے کی یہ جو اطلاع ہے یہ درست ہے؟ دیکھیں میں نے تو نہیں چیک کیا کیونکہ یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے. وہ سہیل وڑائی صاحب محسن نقوی صاحب کے دوست ہیں, محسن نقوی صاحب نے لوگوں سے کہا کہ میں اس کو کوئی خبر نہیں دیتا. ظاہر ہے پھر الہام تو صحافی کو ہو ہی جاتا ہے نا اگر خبر نہیں دے رہا کوئی. تو اگر وہ جیل بن جائے گی وہاں منتقل ہو جائیں گے, کیا فرق پڑے گا, اس سے کچھ بھی نہیں ہوتا. بالکل ٹھیک. اچھا سعد رسول صاحب, شاہ صاحب وائس پریزیڈنٹ ہیں, وہ بری ذمہ قرار پائے, یہ تو اٹ سیلف سازشی تھیوری میں جانے سے پہلے اٹ سیلف بہت بڑا ریشنل ہے کہ پارٹی کا وائس چیئرمین اگر اس سازش میں اس میں بری ذمہ ہے تو دین باقیوں پہ اس کی امپلیکیشن کا نفاذ کرتے ہوئے تو یہ دلیل جو ہے یہ خاصی تگڑی ثابت ہونی چاہیے, اور اس کے باوجود انہیں 10 سال قید کی سزا. دیکھیے جامی صاحب, اگر یہ سوال آپ میرے سے 26ویں ترمیم سے پہلے پوچھتے تو میں آپ سے کہتا کہ دلائل اور جو حقائق ہیں, جو قانونی منظرنامہ ہے اور جو حقائق ہیں, اس میں شاہ محمود قریشی صاحب کو باقیوں سے ڈسٹنگوش کیا جا سکتا ہے. سب سے بڑی بات جس کے اندر یہ ہے کہ وہ اس دن کراچی میں موجود تھے جس دن کا یہ واقعہ ہے, اور ان کو اس طرح دیگر لوگ جن کو کنوکٹ کیا گیا ہے وہ شاید موقع پہ موجود تھے. میں نہیں جانتا تفصیلات کو کہ ان میں سے کتنے موقع پہ موجود تھے, لیکن رپورٹڈلی وہ موقع پہ موجود تھے اور شاہ محمود صاحب کراچی میں تھے. تو شاید قانون نے اس بات کو اپریشیٹ کرتے ہوئے ان کو درست طریقے سے اس کے اندر بری کیا. لیکن یہ جواب میں آپ کو دیتا 26ویں ترمیم سے پہلے, ایک ایسے وقت سے جب, اور 26ویں ترمیم کے بعد ایسا کیا ہوا کہ آپ کے یہ دلائل اس طرح سے کارگر نہ رہے؟ 26ویں ترمیم کے بعد ہم نے دیکھا کہ بہت سارے فیصلے ایسے ہوئے, ویسے لوور کورٹس میں تو 26ویں ترمیم سے پہلے بھی, لیکن خاص طور پہ 26ویں ترمیم کے بعد اگر آپ دیکھیں تو عدالتی فیصلوں کا قانون کی منشا سے منطق کم نظر آتا ہے اور وقت کی ضرورت سے زیادہ ان کا لگاؤ لگتا ہے. ہم نے دیکھا کہ ایسی روایات جو کہ پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کے اندر بڑی ڈیئرلی ہیلڈ روایات تھیں, ایسی چیزیں جن کے اوپر کبھی پاکستان کی تاریخ کے اندر عدالتیں رائٹ سے لیفٹ نہیں ہوئیں کہ اگر لوگوں کی جانیں چلی جائیں گی تو پبلک انٹرسٹ کا میٹر ہے, اگر کوئی الیکشن کے اوپر سوال اٹھائے گا تو اس کو فوراً اس کی کسی نہ کسی طریقے کوئی تحقیق کی جائے گی, اگر لوگ کہیں پہ اکٹھے ہو کے بات کرنے کی کوشش کریں گے تو ان کی زبانیں بند نہیں کی جائیں گی. بہت سارے اس طرح کے معاملات ہیں جن کو قانون کیونکہ ایک پرٹیکولر طریقے سے دیکھتا تھا تو عدالتیں بھی اسی طریقے سے دیکھتی تھیں. ہم نے دیکھا کہ 26ویں ترمیم کے بعد بہت سارے ایسے فیصلے ہوئے نیچے کی عدالتوں سے, اوپر کی عدالتوں سے, جن کا قانون کی ایکسپریس پروویژن سے, یا یہ جو میں آپ کو دلیل دے رہا ہوں کہ کیونکہ شاہ محمود قریشی صاحب یہاں نہیں تھے تو میرٹس کے اوپر یہ بات نہیں بنتی, اس وجہ سے شاید انہیں بریت ہو گئی, یہ بات ایک آزاد عدلیہ کے اندر تو مجھے یہ منطق نظر آتا ہے اور میں دعا گو ہوں کہ اس میں بھی یہی منطق ہو. لیکن ہماری پچھلے سال کے اندر جو ہم نے جورسپروڈنس دیکھی, خواہ وہ نیچے کی عدالتوں سے ہو یا اوپر کی عدالتوں سے ہو, سال میں نے اس لیے کہا کہ تقریباً سپٹمبر کے بعد اکتوبر سے 26ویں ترمیم کی بات چل رہی ہے. لیکن ساتھ صاحب مجھے یہ آپ کی رائے اپنی جگہ درست ہوگی, میں بابر اعوان صاحب کے اسٹیٹمنٹ کے اوپر بڑا سکیپٹیکل ہوں جب وہ کہتے ہیں کہ 5 کی جو کال دے رکھی ہے, جو علی امین صاحب کے مطابق 90 دن کی ڈیڈ لائن ہے, لیکن ان کے مطابق 5 روز کی ہے, 5 اگست کی ہے, تو 5 کی کال سے لنکڈ ہیں یہ فیصلے. حالانکہ یہ درست نہیں ہے کہ کیا سپریم کورٹ کا جو بعد میں فیصلہ آیا تھا کہ یہ کیسز جلدی ان کا ٹرائل کیا جائے, یہ جو ان ہری یا اچانک ان سزاؤں کا عمل شروع ہو گیا, کیا وہ 5 سے تعلق اس کا جڑتا ہے بقول بابر صاحب کے, یا سپریم کورٹ کے احکامات کی روشنی میں یہ فیصلے اب آنا شروع ہوئے؟ میرا خیال ہے جی کہ اگر میری ناقص رائے میں میرا خیال ہے کہ 5 سے اس کا تعلق نہیں جوڑنا چاہیے, اس وجہ سے کہ 5 اگست کے اوپر تو اس وقت تحریک انصاف کی اپنی بھی کوئی رد عمل ہمیں نہیں پتا, ان کی اسٹریٹجی کیا ہے, وہ موبلائز کر رہے ہیں نہیں کر رہے, کون لیڈ کرے گا, کیا ہوگا. 5 تاریخ کا تو اس وقت تقریباً تھن ایئر کے اندر ایک پوری کہانی ہے. اگر اور دوسری بات اس کے اندر ضروری یہ ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب کی بریت کا مطلب, یا اس مقدمے میں بریت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ آزاد ہو گئے, بالکل اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ ان کا بس مچل کے جمع ہو رہے ہیں اور وہ کل پرسوں جیل سے نکل آئیں گے. ان جو فیکچوئل میٹرکس ہے کہ شاہ
महमूद कुरैशी साहब अभी भी अदालत में है, अभी भी ज़ेर हिरासत हैं, उनके ऊपर और मुकदमे भी हैं जिनमें जब तक बरीयत नहीं होती तो वो निकल नहीं सकेंगे। इसके ऊपर एक पावर की मैट्रिक्स है कि कोई भी शख्स जेल से तब निकल रहा है जब उसकी पावर के साथ एक नेगोशिएशन हो जाए। ये तमाम हकीकतें अभी भी मौजूद हैं, जिस वजह से मेरा नहीं ख्याल कि इसके अंदर 5 अगस्त का शाह महमूद कुरैशी साहब से कोई लेना देना है, और वर्कर्स से भी मेरा ख्याल है इस वजह से लेना देना नहीं है कि ये काउंटर प्रोडक्टिव भी हो सकता है। अगर रियासत सिर्फ अगर ताकत का ये ख्याल है या ख्याल हो या आइडिया हो कि हम कुछ लोगों को सजाएं दे देंगे तो शायद 5 अगस्त की वजह से लोग डर जाएं या लोग ना निकलें फिर से, तो ये काउंटर भी इसमें हो सकता है कि हो सकता है आप लोगों को सजाएं दे दें और कौम में या लोगों में इस तरह का गुस्सा आ जाए। आमिर साहब, ज्यादा लोग राना साहब, आमिर इलियास राना साहब, ये जो बाबर अवान साहब का ये नुक्ता है कि 5 अगस्त से लिंक्ड हैं ये फैसले, मुझे तो उसकी समझ नहीं आ सकी। बैरिस्टर साहब भी कह रहे हैं कि उनके नज़दीक शायद ये दुरुस्त नहीं है, लेकिन ये सुप्रीम कोर्ट की अहकामात या जो 9 मई के ऊपर खुद कहा जाता था कि ताख़ीर हो रही है, अब जब अचानक फैसले आना शुरू हैं तो फिर सवाल उठ रहा है कि अचानक क्यों फैसले आ रहे हैं? क्या ये 5 अगस्त से जुड़ा मामला है या कुछ और है? आपकी दानिश क्या कहती है? देखिए, दो तीन चीजें हैं इसमें समझने की, देखने की, कि जो बैरिस्टर साहब को आज़ाद अदलिया 26वीं तरमीम से पहले नजर आ रही थी, या आप समझें कि जब वो नवाज शरीफ को सजाएं दे रही थी पनामा में से अकामा निकाल के, और उसमें भी उन्हें ब्लैक लॉ डिक्शनरी का सहारा लेना पड़ा, केस कुछ और था, तो वो आज़ाद अदालतें यकीनन यही कुछ करती। जो इनकी मंशा किसी की हो सकती है कि जी सबको बरी किया जाए, पकड़ा क्यों गया, बल्कि पकड़ने से पहले गुड टू सी यू कह के छुड़वा दिया जाता कि इनको हमारा मेहमान रखें, आप खाने खिलाएं, इनके मेहमानों को अपने खर्चे पे आप रखें, तो वो अदलिया तो अब अवेलेबल नहीं है। शाह साहब, वो अदालत अब दस्तयाब नहीं, सुन लें आप। सबसे पहले जी, मैं सिर्फ गुजारिश करूं कि उस वक्त ब्लैक लॉ डिक्शनरी का सहारा लेने का तकल्लुफ किया गया, आज तो किसी कानून की डिक्शनरी का सहारा लेने का तकल्लुफ नहीं किया जा रहा। ये फर्क है, थोड़ा सा तकल्लुफ कर लें कि मुझे सुन लें ताकि मैं बात पूरी करूं, फिर आप जवाब दे दीजिएगा। कोई मसला नहीं है बैरिस्टर साहब, मैं यहीं पे हूं। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि जब ये सारी चीजें हुई कि नवाज शरीफ को सजाएं देनी थी, तो ये तकल्लुफ था आजाद अदलिया का। लीगल जूरिस्प्रूडेंस उन्होंने भी नई आजाद की थी कि जो केस नहीं है वो नहीं सुनना, फिर उसके अंदर हम अकवाले ज़री लिखेंगे जिनके ऊपर हम खुद अपनी जात पे अमल नहीं करते। इन्हीं अदालतों ने वीडियो एविडेंस के लिए वो जो बहशी ज़ेबर में पुलिस रात की मंजिलें क्रॉस करने का, तय करने का रास्ता लिखा है, वो खोसा साहब ने वीडियो एविडेंस के लिए रख दिया कि काम जो है ना, वो होता है ना कि किसी के लिए करते हैं और फंसते भी खुद हैं जाके उसमें अंदर। कभी वो भी आ जाएंगी चीजें सामने कि वहां पे क्या क्या चीजें थी। असल में अदलिया के लिए, ये अदलिया वो चाहते हैं, जैसे वो बहुत हमारे मोहतरम जज हैं सुप्रीम हाई कोर्ट में इस्लामाबाद में जो बैठे हुए हैं, जहां से बैरिस्टर साहब आगे बीच में बात रुक गई थी, कि वो जजेस हैं जिनके बारे में मैंने ये सबसे पहले खबर दी थी कि इनके होते हुए जो इमरान खान की सजा है 190 मिलियन पाउंड की, वो नहीं दी जाएगी, पहले नए जजेस आएंगे। उसकी वजह मेरे कुछ भी कहने से ज्यादा इमरान खान ने जो जजों की सीनियरिटी केस में लिख के कह दिया, उनके वकील ने कहा ना कि ये वो जज थे जो पीटीआई के हक में फैसला किया करते थे। तो ये बात समझ लें आप कि अदलिया कौन सी, किसको आजाद चाहिए। अगर आपको पाकिस्तान में आजाद मुमलिकत के शहरी के तौर पे तमाम हकूक चाहिए, तो सियासी जमातों को एका करना पड़ेगा, मीडिया को साथ बैठना पड़ेगा। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, अदलिया को बिठाना पड़ेगा। ऐसा कुछ नहीं है, मर्जी की अदालत चाहिए। इस चीज पे जाके कर सकते, हर सियासी जमात को मर्जी की अदलिया चाहिए, हर सियासी जमात को, हर हुकूमत को मर्जी का मीडिया चाहिए, और जो उनके हक में अदालत और मीडिया हो वो अच्छा है, लेकिन जैसे ही वो सवाल उठाए तो वो बुरा है। ये सादा सी कहानी है। जी कह सकता हूं? जी प्लीज कहिए। जी मैं कह लीजिए। जी, मैं राना साहब की बात से फॉर द मोस्ट पार्ट एग्री करता हूं कि शायद हमारी अदालतें कभी भी आज़ाद नहीं रहीं, लेकिन जो उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के बारे में बात की, मैं सिर्फ इसमें तौसीह करता चलूं कि इमरान खान साहब की पार्टी ने उस वक्त, ये जो जिन जजेस की बात हो रही है, जिन 6 जजेस की बात हो रही है, इनमें से अक्सर को नाम ले लेते हैं, जस्टिस बाबर सत्तार को फॉर एग्जाम्पल अपोज किया था। इमरान खान साहब की गवर्नमेंट थी, उन्होंने कहा था ये हमारे साथ नहीं है जज। मैं मजीद वाज़ेह करता चलूं कि ये जो 6 जजेस हैं, इनमें से 4 जजेस उस बेंच में बैठे थे जिन्होंने इमरान खान साहब को कंटेम्प्ट इशू कर दी थी उस ज़ेबा जज वाले केस के अंदर, और तकरीबन क्वालिफाई करने वाले थे जब तक इमरान खान साहब ने अपोलोजाइज नहीं किया। तो ये कहना, आप उमर बंदयाल साहब के बारे में कहें, साकिब निसार साहब के बारे में कहें, वो इनडिफेंसिबल बातें उन्होंने बहुत सारी की, हम शायद आपके साथ, लेकिन साहब बाकी बात आपकी दुरुस्त हो सकती है। इमरान खान साहब के खिलाफ आई टेंड टू एग्री विद यू, बट साफ मैटर ऑफ द फैक्ट ये भी है ना कि अब आपने जज साहब का नाम भी लिया,
جج صاحب کے بارے میں خان صاحب کی جو رائے تھی وہ کس کے کہنے پر خراب ہوئی یہ بھی آپ جانتے ہیں, اور بعد میں وہ رائے کیسے درست ہوئی مقصد یہ بھی آپ جانتے ہیں. عمران خان صاحب کے جج نہیں ہیں ایگزیکٹلی, یہ ایسے کہ یہ پرو پی ٹی آئی جج ہیں, یہ انہوں نے عمران خان صاحب کے خلاف شاید سخت ترین فیصلے جو اسلام آباد ہائی کورٹ سے آئے وہ انہی ججز نے کیے. انڈیپینڈنٹ جج کی گارنٹی یہ ہے کہ وہ طاقت کے خلاف فیصلہ کر سکتا ہے, خواہ کسی. میں ایک چھوٹی سی بریک لے لوں ذرا, کیونکہ ابھی ہم نے یہ بھی کنکلوڈ کرنا ہے رانا صاحب سے بات کرتے ہوئے آپ سے کہ یہ 9 مئی کے ایونٹس اور یہ فیصلے کب تک ختم ہوں گے, مرکزی ملزم اور یہ کیس کب تک وائنڈ اپ ہوگا, اور پھر جنرل فیض حمید والا معاملہ بھی پینڈنگ ہے ابھی تک, وہ کہاں کھڑا ہوگا. عامر علیہ ثنا صاحب, یہ پھر 9 مئی کا جو سلسلہ شروع ہوا سزاؤں کا, یہ کنکلوڈ کہاں ہوگا, مرکزی ملزم کون ہے, اور اس کے ساتھ جو کورٹ مارشل بھی ہو رہا ہے وہ کب تک سامنے آئے گا, یہ ایپیسوڈ ختم کب ہوں گے, اور اس کے بعد پھر پی ٹی اے کی حیثیت کیا ہوگی, کیونکہ جو فیصلہ آباد اور دیگر جگہوں کا آپ ذکر کریں اس کے مطابق تو سزائیں جب ہوں گی تو یہ لوگ نااہل ہوں گے, یہاں پھر ضمنی انتخابات ہوں گے, پھر کیا منظرنامہ دیکھتی ہے آپ کی آنکھ؟ بات یہ ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ انتخابات ہوں ضمنی, کیونکہ ہائی کورٹ سے سٹے ہو سکتی ہیں, ٹھیک, الیکشن بھی ہو سکتے ہیں, اور ان کی سزائیں سسپینڈ بھی ہو سکتی ہیں, کیونکہ سزائیں 10-10 سال کی ہیں, اس لیے مرکزی کیس تو فیصلہ نہیں ہوگا فوراً, ٹھیک, لیکن چھٹیاں بھی ہیں ہائی کورٹس میں, اور ظاہر ہے ایک سامنے کی چیز ہے کہ عمران خان کی تو ابھی تک 190 ملین پاؤنڈ کی جو 14 سال آئی تھنک سزا ہے وہ بھی سسپینڈ نہیں ہو سکی, وہ اب چھٹیوں کے بعد ہوگی. تو یہ جو باقی لیڈران ان کے ہیں, اور ابھی مرکزی ملزم تو ظاہر ہے جو جی ایچ کیو حملہ کیس میں عمران خان ہی ہے, اور اس کو فی الحال تو روکا گیا, اور ابھی تک اس کی درخواست ایسی نہیں آئی ہے کہ سامنے کے اڈیالہ جیل میں اس کی سماعت شروع ہو جائے. اور جو بات جنرل فیض حمید کی آپ بریک سے پہلے کہہ رہے تھے, میرے پاس سچی بات ہے کوئی اطلاع نہیں ہے کہ ان کا کیس ملٹری نے کب اناؤنس کرنا ہے. ان کو وہ سنبھال کے رکھیں گے, اپنے ایسٹ کو پبلک کریں گے, کیونکہ اب 12 اگست کو شاید ان کی اریسٹ ہوئی تھی, اور جو 3 دن کے بعد 15 اگست کو شاید پریس ریلیز آئی تھی جس میں ان کا پولیٹیکل کمپوننٹ شامل کیا گیا تھا. پہلے صرف سپریم کورٹ کے احکامات کی بات کی گئی تھی کہ اس میں ان کو پکڑا گیا ہے جو ایک ٹاپ سٹی کا اسکینڈل تھا اس کے اندر, اور پھر ان کے پولیٹیکل اس پہ اوپر آئی تھی, پھر بہت ساری چیزیں آئیں, پھر سب اپنے اپنے دعوے کرتے رہے کہ یہ ہو سکتا ہے وہ ہو سکتا ہے, لیکن فوج نے فیصلہ تو اپنا خود ہی سنانا ہے, کیونکہ ان کے اپنے لیفٹیننٹ جنرل ہی ہیں ریٹائرڈ اور حاضر سروس, ان کو فیصلہ کر کے محفوظ کر چکے ہیں یا کیا کر چکے ہیں. وہ 1-2 دفعہ پوچھا تو جواب نہیں آیا کہ اس کے بارے میں کیا حتمی طور پہ ہے, لیکن یہ چیزیں چونکہ اب سپریم کورٹ میں لوگ گئے, کون گئے یہ آپ کو پتا ہے, اور پھر وہ 4 مہینے کی ایک ڈائریکشن جاری ہوتی ہے. آپ کو یاد ہوگا جاد الحسن صاحب بھی بیٹھا کرتے تھے, جو پہلے ہم ذکر کر رہے تھے سپریم کورٹ میں, ثاقب نثار صاحب کے ساتھ انہوں نے فیصلہ دیا تھا, اور ان کا بس نہیں چلتا تھا, وہ لاہور میں بٹھا کے لوگوں کو ذلیل کرنے کی حد تک انسٹرکشن دیا کرتے تھے, اور وہ دن رات سماعت کی بات بھی کرتے تھے. تو پاکستان میں حالات نہیں بدلے, یہ اس طرح ہی چلتے ہیں. یہ جنہوں نے بدلنے ہیں وہ آپس میں طے کریں. پہلے بے نظیر بھٹو مرحوما نے اور نواز شریف نے طے کیا, تو دونوں نے پھر اس کے اندر کہیں نہ کہیں جا کے غلطیاں کی, ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوشش کی, لیکن اس وقت طے ہو گیا کہ اچھا تم کرو طے اور ہم عمران خان کو لے آتے ہیں. پھر وہ عمران خان کو لے آئے, پھر ان سے بھی رج گئے. تو طے کریں, اس ملک کے لوگ اس طرح کر سکتے ہیں کہ سیاسی جماعتوں کو سبق سیکھنا چاہیے ماضی سے, عدالتیں نہیں سیکھیں گی ان کو. لیکن رانا صاحب مختصر بیان کریں کہ ہر نئے سسٹم سے بہت جلدی رج جاتے ہیں لانے والے, ابھی تک موجودہ سسٹم سے تو نہیں رجے؟ میری آج صبح کی اطلاع ہے کہ فی الحال وہ کہتے ہیں یہی چلے گا. آج صبح کی بتا رہا ہوں میں آپ کو, ٹھیک, جب یہ فیصلے سزائیں آ گئی تھی میں نے پھر چیک کیا تھا. کچھ لوگ ڈرائنگ رومز کی بات کر رہے ہیں, کوئی کچھ کر رہا ہے, تو میں نے کہا ذرا ہم بھی پتہ کر لیں کہ شاید ہمیں بھی کچھ پتہ چلے, تو انہوں نے کہا یہی چلے گا. اچھا, ابھی رانجھا راضی نہیں ہوا. سعد رسول صاحب, قانونی آئینی بات تو ہم کرتے ہیں, لیکن یہ رانا صاحب نے ایک بڑی پتے کی بات کی ہے کہ جب تک سیاستدان خود بیٹھ کے طے نہیں کر لیں گے تب تک یہی کھیل جاری رہے گا. سیاستدانوں نے طے کیا خاک کرنا ہے سر؟ خان صاحب تو ان سے وجود ان کا ماننے کو انکاری ہیں, ان سے مل بیٹھنے کو تیار نہیں ہیں, بات کہیں اور وہ کرنا چاہتے ہیں. صاحبزادے ان کے امریکہ گئے ہوئے ہیں, وہاں رچرڈ گرینل اور دیگر لوگوں سے مل رہے ہیں. تو یہ کوئی جو حکمت عملی ہے پی ٹی آئی کی یا ان کے وکلاء کی یا ان کے رہنماؤں کی, چاہے وہ میسز کو لیڈ کرنا ہو, قانونی سطح پر ٹیک اپ کرنا ہو, امریکن انفلوئنس کو ڈانا ہو, وہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ پا رہی. آپ کوئی سمجھ سکتے ہیں کہ واٹ دے آر اپ ٹو, اور ول اٹ بی افیکٹو؟
देखिए सबसे पहले तो मैं अमेरिकन इन्फ्लुएंस की हद तक बात करूं कि जब ये डोनाल्ड ट्रंप और रिचर्ड ग्रेनेल वाली बात चल भी रही थी और आज भी इसके ऊपर जैसे कि आप जानते हैं ट्वीट हुआ है, मेरा इसके ऊपर कंसिस्टेंट व्यू ये है कि माजी में भी जब जब पाकिस्तान के फैसले पाकिस्तान की सरहद से बाहर हुए, ख्वाह वो लंदन प्लान के तहत हुए हों, ख्वाह वो दुबई के अंदर हुए हों, ख्वाह वो एक मुल्क की कॉल के ऊपर हुए हों, आप और कौन नहीं जानता कि अब तो हिलरी क्लिंटन अपनी किताब में लिख चुकी हैं कि लॉयस मूवमेंट के दरमियान में फोन कैसे हुआ। ये तो जब जब भी पाकिस्तान से बाहर पाकिस्तान के फैसले हुए हैं उनका नतीजा लॉन्ग टर्म पाकिस्तान के हक में नहीं निकला। मेरी सबसे पहले तो इस पर्सपेक्टिव में दुआ ये है, उम्मीद भी और दुआ भी ये है कि पाकिस्तान में अच्छा हो बुरा हो, हम इकट्ठे खुशी खुशी रहें या लड़ाई करते रहें, जो भी हो पाकिस्तान के फैसले पाकिस्तान के अंदर हो, पाकिस्तानी लोग बैठ के करें, इस मुल्क की हुदूद के अंदर करें। सबसे पहले तो मेरा ये ख्याल है। तो मैं अमेरिकन या ओवरसीज पाकिस्तानीज का उसके अंदर एक रोल है, लेकिन पाकिस्तान के फैसले पाकिस्तान में होने चाहिए, वाशिंगटन और लंदन के अंदर नहीं होने चाहिए। वेरी ट्रू। दूसरी बात, मैं राणा साहब की बात से बिल्कुल एग्री करता हूं कि सॉल्यूशन तो लॉन्ग टर्म यही है और होना भी यही चाहिए कि सियासी लोग आपस में बैठ के अपने मसले सॉल्व करें और सियासत के मसलों को सियासी अंदाज में सॉल्व करें, ना सियासत के मसलों को अदालती अंदाज में सॉल्व करना चाहिए जैसे कि पनामा के अंदर भी किया गया, अब भी किया जा रहा है। ना सियासी मसलों को ताकत के जोर पे सॉल्व करना चाहिए जो कि माजी में भी किया गया, अब भी किया जा रहा है। जब भी सियासतदान अपनी पॉलिटिकल स्पेस किसी और को देते हैं तो फिर इस तरह के मसाइल। बहुत शुक्रिया। जी बात पूरी कर जी। शायद इस वक्त सही या गलत की हम बात नहीं कर रहे, लेकिन इमरान खान बज़ाहिर लगता है कि इमरान खान साहब का ये कहना है कि जिसके पास इख्तियार है मैं उससे नेगोशिएट करूंगा। अगर आपने एक पावर पॉलिटिक्स की नेगोशिएशन करनी हो तो दूसरी तरफ के पास पावर होनी चाहिए, और इमरान खान साहब का यह कहना है कि इस वक्त की पॉलिटिकल लीडरशिप। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब साद रसूल साहब और आमिर इलियास राना साहब, हमें अपने कीमती वक्त से नवाजा। हमें ज्वाइन किया पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा जनाब मियां जावेद लतीफ़ साहब ने, उनसे बात करते हैं इस सूरत हाल के ऊपर। मियां साहब खुशामदीद जी, बहुत तवील अरसे बाद आपकी आज वक्त मिला हमें प्रोग्राम में। ये शाह महमूद कुरैशी साहब तो बरी हुए, बाकियों को सजा हो गई। बाबर अवान साहब कहते हैं कि ये सजाएं 5 अगस्त की जो हमने कॉल दी है उससे लिंक्ड हैं। क्या आपको भी लगता है कि शाह साहब की जो बरीयत है उसमें कोई डील का तासुर है? शुक्रिया जामी साहब। मेरी गुजारिश ये है कि ये भी बड़ी बदकिस्मती की बात है कि शाह महमूद कुरैशी जिस दिन, मैं उनकी वकालत नहीं कर रहा, ना मुझे ज़रूरत है, पीटीआई से ही उनका तल्लक है, जिनको सज़ा हुई है उन्हीं से उनका तल्लक है। मगर एक हकीकत है कि अगर शाह महमूद कुरैशी को सज़ा होती तो ज़रूर यकीनन उंगलियां उठती कि वो उस दिन कराची में थे और यहाँ मौजूद भी नहीं थे और उनको सज़ा हो गई। अब उनकी अपनी मर्ज़ी है पीटीआई के लोगों की कि वो डील से इस बरीयत को मंसूब करते हैं या उनसे वफादारी निभाते हैं या उनको अपना ही समझते हैं। ये तो उनका अपना इशू है, ये हमारा इशू नहीं है। मगर बात ये है कि क्या इससे पहले जितने सियासतदानों को सज़ाएं हुई, और ख़ास तौर पे मैं अपनी बात कर लेता हूँ, अपनी जमात की लीडरशिप की बात कर लेता हूँ, जब हमें सज़ा हुई तो वो सियासी केस था मगर हमने कानूनी तरीके से लड़ा। और ये उस वक्त बहुत से लोग कहते थे कि यार इसको सियासी अंदाज में ही जिस तरह सियासी केस बना है उसी तरह इसको डील करना चाहिए, मगर हमने जो कानूनी तकाजे थे वो पूरे किए। और आज केस कानूनी था मगर उसको डील जो है वो सियासी तौर पे किया गया। ये एक बुनियादी फ़र्क है जिसको ज़हन नशीं रखना कानूनी केस को सियासी तौर पर डील किसने किया? पीटीआई ने, प्रोसिक्यूशन ने, हुकूमत ने या निज़ाम ने? मैं अर्ज़ करता हूँ कि जो आज सज़ा याफ्ता हैं उन्होंने किया, इसलिए कि जब उन पे एक इल्ज़ाम था जिस पे उनको सज़ा हो गई, यकीनन जुर्म साबित हुआ तो सज़ा हुई, तो उसको उन्होंने सियासी तौर पे लिया, जबकि हकीकत ये थी कि सज़ा केस कानूनी था मगर उसको उन्होंने सियासी बना दिया। बात यह है कि क्या कोई कह सकता है कि 9 मई को वाक़या नहीं हुआ? कोई कह सकता है कि 9 मई को लाहौर में जो कुछ हुआ
میاں والی میں, سرگودا میں یا پنجاب کے, پاکستان کے دیگر جگہوں پہ یہ واقعات نہیں ہوئے؟ کوئی یہ کہہ سکتا ہے؟ اور جس طرح کہ کہہ دیا گیا کہ 9 مئی ایک ڈرامہ تھا, جس طرح کہ کہہ دیا گیا کہ انڈیا سے کوئی جنگ نہیں تھی, یہ نورا کشتی تھی. بھائی بات یہ ہے کہ آپ کسی چیز پہ رک جاؤ یار. میاں صاحب یہاں ایک بڑا اہم سوال یہ بنتا ہے کہ وہ لوگ, میں نام بھی لے سکتا ہوں, جنہوں نے پریس کانفرنس کر دی, وہ ابتدائی طور پر تو کیسز میں حکومت اور کابینہ کی جو رپورٹس تھیں پنجاب کی, ان میں ان کا نام بھی تھا. وہ لوگ پریس کانفرنس کر کے تو اس کیس میں کسی پروسیکیوشن میں نظر نہیں آئے, ان کی معافی ہوگی کیونکہ پریس کانفرنس کرتی ہے. کیا یہ جو طریقہ ہے یہ درست ہے کہ اگر کسی نے پریس کانفرنس کی, پارٹی سے اظہار لا تعلقی کیا, تو اس کی معافی, چاہے وہ 9 مئی میں ملوث ہے؟ اور یہی بات اب لوگ ڈسکس کر رہے ہیں بار بار. جامی صاحب, بڑا کلیئر کیس اور بڑی جو ججمنٹ, جو فیصلہ آیا ہے, اس کے بعد گنجائش نہ ہوتی کسی کو شکوک و شبہات کی, یا آپ اور میں آج یہ گفتگو نہ کر رہے ہوتے اگر ان کو بھی اسی طرح اس پروسیس سے گزارا جاتا. بھائی بات یہ ہے کہ آپ پریس کانفرنس میرے حق میں کر دیں یا میرے خلاف کر دیں, تو کیا میرا جرم جو ہے وہ دھل جائے گا؟ نہیں دھل سکتا. اور اسی طرح جو 9 مئی کے واقعہ میں شامل لوگ تھے یا اس کے منصوبہ ساز تھے, آپ ان کو چھوڑ رہے ہیں یا ان کے فیصلے آج تک نہیں ہو رہے, مگر جو کمزور لوگ ہیں یا جو آپ کے ہتھے چڑھے ہوئے ہیں آپ ان کو سزا دے دیں. یہ غلط ہے. اور یہ میں بات جامی صاحب بارہا کہہ چکا ہوں کہ 9-10 مئی کو سہولت کاری موجود تھی. میں یہ بار بار بات کہہ چکا ہوں کہ جو ایک اپوائنٹمنٹ کے وقت جو ایک جتھا لے کر لوگ نکلے تھے, وہ ایک منصوبہ بندی تھی, وہ ایک سازش تھی. آج تک اس سازش میں شامل لوگوں کو بے نقاب کیوں نہیں کیا گیا؟ آج یہ آپ, مجھے یاد ہے کہ آپ یہ بار بار ہمارے پروگراموں میں یہ بات اٹھاتے رہے. آپ سے پہلے میرے ساتھ اسلام آباد سے عامر الیاس رانا صاحب گفتگو کرتے, سینئر صحافی. ان کی معلومات یہ ہے کہ یہ سسٹم ایسے ہی چلنا ہے, اور وہ جس جانب آپ اشارہ کر رہے ہیں اس حوالے سے کوئی خیر خبر نہیں ہے. دیکھیں جامی صاحب, سسٹم جو میں دیکھ رہا ہوں 9-10 مئی کے بعد پاؤں پہ کھڑا ہوا, جو میں دیکھ رہا ہوں انڈین جنگ کے بعد یہ سسٹم مضبوط ہوا, جو میں دیکھ رہا ہوں اس میں جو باتیں کی جاتی ہیں سیاستدانوں سے غلطیاں ہوئیں, تو میں سوال کرتا ہوں کہ کیا اداروں میں بیٹھے لوگ جو ہیں وہ فرشتے ہیں؟ میں یہ سوال کرتا ہوں کہ اگر سیاستدانوں کو کہا جا رہا ہے کہ سیاستدان مل بیٹھیں اور اپنی غلطیوں کا تدارک کریں, ان کو ادراک ہونا چاہیے, تو میرا سوال ہے کہ اس سسٹم کے جب بینیفیشری جو لوگ ہوتے ہیں, جب ہوتے ہیں, تو کیا ان کو نہیں دیکھنا چاہیے کہ ان کی پالیسیوں سے ریاست کو کتنا نقصان ہو رہا ہے؟ میں یہ بات کرتا ہوں, میں سب سے پہلے سیاستدان کی بات کر لیتا ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہ بات مان لی جائے, اور جو حقیقت بھی ہے کہ بھائی غلطیاں سب سے ہوئی ہیں, سیاستدانوں سے بھی ہوئی ہیں, اداروں میں بیٹھے لوگوں سے بھی ہوئی ہیں. ہاں آ جائیں, ہر ایک کی غلطیاں. میاں صاحب یہ بڑی اہم بات ہے کہ غلطیاں پبلک کی جائیں, لیکن اہم بات یہ ہے کہ کیا اداروں کے بڑے اور سیاست جماعتوں کے بڑے یہ مل بیٹھنے کو تیار ہیں؟ اگر مل بیٹھنے کو تیار ہوں تو میاں نواز شریف صاحب ہمیں خاموش دکھائی دیں, زرداری صاحب ہمیں خاموش دکھائی دیں. میں عرض کر دیتا ہوں, نواز شریف صاحب کی بات کروں گا, زرداری صاحب کی بات ان کی جماعت کے لوگ کر سکتے ہیں. میں یہ بات ضرور کہنے میں شاید جرت کر رہا ہوں کہ نواز شریف کے ساتھ پچھلے 30-35 سالوں میں ریاستی اداروں میں بیٹھے لوگوں نے کیا کچھ نہیں کیا. اور اگر آپ آگے بڑھنا چاہتے ہیں, جو کہ بڑھنا چاہیے کیونکہ ریاست بہت سفر کر چکی ہے, تو پھر بھائی میں ایک معصومانہ ایک گزارش کرتا ہوں. وہ کیا؟ آج کے اداروں کے جو سربراہ ہیں, میں یہ کہتا ہوں کہ آپ نہ کریں کہ میری دی ہوئی سزائیں یا مجھے چور ڈاکو کہی ہوئی باتیں
واپس نہیں آ سکتی. میرا 5-10 سال ضائع کیے ہوئے اس ریاست میں ضائع ہوئے وہ واپس نہیں آ سکتے. مگر ریاستی اداروں کے ترجمان آج کے جو ہیں وہ یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ جس کو سپریم کورٹ سے دلوایا گیا غلط تھا فیصلہ. آج تو ان کے ترجمان یہ کہہ سکتے ہیں کہ بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پہ جو ایک وقت کے پرائم منسٹر کو ہم نے اس بات پہ نکال دیا اور سزائیں بعد میں دی, ہم نے غلط کیا. میاں صاحب یہ کام ترجمانوں کا نہیں ہے, یہ کام ترجمانوں کا نہیں ہے, یہ عدالتوں کا ہے. یہ الزام, یہ سزا یا یہ جو فیصلے ہیں یہ عدالتوں سے آئے. جامی صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر ایسا کہہ دیا, نہیں میں آپ کی بات پوری سمجھنا چاہ رہا ہوں. آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر ایسا ہو جاتا ہے اور پھر نواز شریف صاحب کے پاس کوئی جاتا ہے تو پھر کیا ہوگا؟ میں یہی عرض کرنے لگا ہوں. آپ نے کہا کہ عدالتوں سے فیصلے آئے ہیں, تو پھر مجھے یہ بتائیں کہ عمران خان کے خلاف جو فیصلے آ رہے ہیں وہ بھی عدالتوں سے آ رہے ہیں. میرا اور آپ کا تعلق کیا ہے؟ اور اگر نواز شریف کے خلاف اس وقت عدالتوں سے فیصلے آئے تھے جو کہ لیے گئے تھے, کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ کیا ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف فیصلے لیے گئے تھے, کیا میں آج غلط کہہ رہا ہوں؟ کیا مجھے آپ 45 سال بعد کہیں گے کہ نواز شریف کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے؟ آج کی بات کر لیتے ہیں. کیا عمران خان نے جو کچھ کیا ہے سچ بتا دیں, میں سب سے پہلے کھڑا ہوں گا کہ عمران خان نے جو کچھ کیا ہے ملک کے خلاف اس نے اس پہ معافی مانگ لی ہے, اور جو اداروں میں بیٹھے اس وقت کے لوگ تھے جنہوں نے فیصلے لیے اور دیے وہ بھی معافی مانگ لیں کہ ہم نے یہ ایک رجیم چینج کرنے کے لیے, نئے لوگوں کو آزمانے کے لیے ہم نے یہ غلط فیصلے کیے تھے یا اس وقت کے ہمارے اداروں میں بیٹھے لوگوں نے غلط فیصلے دیے تھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ نواز شریف کو اگلے دن آپ ایکٹیو دیکھیں گے ریاست کے لیے, اور پھر آپ کو جانا پڑے گا آج کی موجودہ سیٹ اپ کو. میں یہ بطور پاکستانی یہ بات کہنے لگا ہوں. میں بالکل, مجھے اس تعلق کا حوالہ نہ دیں کہ میرا مسلم لیگ سے تعلق ہے. میں درد مندانہ اپیل کر رہا ہوں جامی صاحب کے شو میں پورے پاکستان کے فیصلہ سازوں سے کہ خدا کے لیے اگر آپ کو سمجھ آ گئی ہے کہ نواز شریف سے ریاست سے زیادتیاں ہو گئی ہیں تو آپ نواز اظہار کر کے, اعتراف کر کے نواز شریف کے پاس آپ کو جانا ہوگا ریاست کے لیے. پھر آپ دیکھیں نواز شریف اچکزئی کے پاس بھی جائیں گے, نواز شریف اختر مینگل کو بھی لیں گے, نواز شریف آپ مولانا فضل الرحمان کو بھی پاس جاتے دیکھیں گے, اسود یار ولی کے پاس جاتا دیکھیں گے, سندھ سے پیر پگھاڑا کے پاس جاتے دیکھیں گے, شاہ محمود قریشی کے پاس جاتا دیکھیں گے, تاکہ دوبارہ پاکستان کو اور عمران خان کے پاس, پاکستان کو دوبارہ سے, اور عمران خان کے پاس, عمران خان جب اپنی غلطیوں کا اعتراف کرے, عمران خان کہے کہ میں اس وقت جنرل فیض, جنرل باجوہ یا جنرل پاشا یا جنرل رحیل شریف یا اس وقت کی جو لاٹ تھی جو ان کو لانچ کر رہی تھی, یا وہ عالمی قوتیں جو پاکستان کے اندر نواز شریف کی ترقی کو پسند نہیں کرتی تھی, کیونکہ نواز شریف کی ترقی ریاست کی ترقی تھی, انہوں نے پاکستان کو سی پیک دینے پہ ناراض تھے, پاکستان کو ایٹمی قوت بنانے پہ عالمی قوتیں ناراض تھی, پاکستان کے اندر ڈیولپمنٹ کروانے پہ ناراض تھی, اس لیے انہوں نے سزا دی ذوالفقار علی بھٹو کو, نواز شریف کو. اعتراف کرے کہ جو بے نظیر بھٹو اور نواز میاں صاحب مسئلہ یہ ہے نا کہ پھر یہ اعتراف یہاں رکتا نہیں ہے نا, یہ پھر سلیکٹیو ہو گیا نا. پیپلز پارٹی کے لیے بھٹو صاحب, آپ کے لیے نون لیگ کے لیے میاں صاحب, یہ اعتراف پھر عمران خان صاحب تک بھی جانا پڑے گا نا. یہ تو پھر پی ٹی آئی کے اوپر بھی اعتراف آئے گا نا. نہیں جامی صاحب آپ کے پاس وقت کم ہوگا, میں یہ آج وقت میرا ختم ہو گیا. ہم نے اپنی غلطیوں کا اعتراف کیا مساق جمہوریت کر کے. یہ بات آج عمران خان کو بھی اقرار کرنا ہوگی. بالکل ٹھیک. بہت بہت شکریہ جناب میاں جاوید لطیف صاحب نے بڑی اہم گفتگو کی ہے ملکی سیاسی منظرنامے میں کہ نواز شریف صاحب کیسے فعال ہو سکتے ہیں, کیسے وہ ان تمام لوگوں کے پاس جا سکتے ہیں, چاہے اچکزئی صاحب ہوں, مولانا ہوں, اسفند یار ولی کی پارٹی ہو یا دیگر کی. اس کا فارمولہ انہوں نے بتایا اس پروگرام میں آج پہلی بار. آج کے لیے اتنا ہی, ملاقات کل. اللہ حافظ.